शिजा यार बस कर दो। कब तक ऐसे मुस्कुराने की झूठी एक्टिंग करती रहोगी? मुझसे ये तुम्हारी हालत नहीं देखी जा रही। कश्यप ने कमरे का दरवाजा बंद करते इंतहाई दुख से कहा और चलती हुई शिजा के पास आकर खड़ी हो गई, जो आईने के सामने खड़ी अपने दुपट्टे की सेटिंग कर रही थी। शिजा के हाथ एक पल को रुके और उसने गहरी सांस लेते पलट कर कश्यप को देखा। क्या हो गया है कश्यप? तुम क्यों खामखा परेशान हो रही हो? मैं भला क्यों एक्टिंग करूंगी? जावेर मेरा सबसे अच्छा दोस्त है और आज उसकी जिंदगी का इतना बड़ा दिन है। मैं खुश क्यों नहीं होंगी? शिजा ने बहुत महारत से अपनी आंखों में तैरती नमी को छुपाया और मुस्कुराने की कोशिश करने लगी। कश्यप ने बेबसी से अपनी दोस्त को देखा, जो अंदर से किरची किरची हो चुकी थी पर बाहर से खुद को मजबूत दिखा रही थी। तो मुझे बेवकूफ नहीं बना सकती शिजा। मैं तुम्हारी आंखों में जावेर भाई के लिए मोहब्बत बचपन से देखती आ रही हूँ, जो तुमने हमेशा अपने दिल में छुपा के रखी। काश तुमने एक बार हिम्मत करके भाई को अपने दिल का हाल बता दिया होता, तो आज ये दिन ही ना देखना पड़ता। सब मेरी वजह से हुआ है। मुझे ही जावेर भाई को बता देना चाहिए था। कश्यप की आवाज बरा गई। उसकी आंखों से आंसू झलक पड़े। शिजा ने जल्दी से आगे बढ़कर कश्यप के आंसू साफ किए और से गले लगा लिया। पागल हो गई हो क्या तुम? ऐसा कुछ नहीं है, जावेर सिर्फ मेरा दोस्त है। और अगर मेरे दिल में कुछ था भी तो मेरी अपनी खाम ख्याली थी, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। जावेर ने तो सिर्फ अफशा को पसंद किया है। मोहब्बत पर किसी का जोर नहीं होता ना कश्यप। अगर इसे बता भी देती तो क्या होता? वो मेरी खातिर अफशा को छोड़ तो नहीं देता ना। और मैं ये कभी नहीं चाहती थी कि वो मेरी वजह से किसी भी उलझन का शिकार हो। वो खुश है तो समझो मैं भी खुश हूँ। शिजा ने उसे खुद से अलग करते बहुत नरमी से समझाया। ये वो लड़की थी जिसे बिल्कुल मुझे अच्छी नहीं लगती। ना इसका कोई खानदान है ना कोई जानने वाला। इस ऑफिस में काम करने आई और जावेर भाई के दिल पर कब्जा कर लिया। और भाई है कि नहीं इसके अलावा कोई नजर ही नहीं आता। कश्यप ने बेजारी से कहा, तो शिजा ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। चुप कर जाओ कश्यप। अब वो तुम्हारी बाबी है और इस घर की इज्जत है। जावेर ने उसे चुना है तो कुछ सोच कर ही चुना होगा ना। तुम्हें भी उसे दिल से कबूल कर लेना चाहिए। और वैसे भी मुझे तो कल लंदन के लिए रवाना हो जाना है। शिजा की बात सुनकर कश्यप बेयकीनी से उसे देखने लगी। शिजा उसे मजीद बोलने का मौका नहीं दे रही थी और मुस्कुराती हुई कमरे से निकल गई, जहां घर में फिर से शादी की रौनकें अपने अरूज पर थी। बाहर लाउंज में मेहमानों की गहमा गहमी अरूज पर थी और सब लोग शादी की तैयारियों में मसरूफ थे। वीजान सोफे पर बैठी मुसलसल दरवाजे की तरफ देख रही थी, जब कामरान साहब उनके पास आकर बैठे। क्या बात है बीजान, आप इतनी परेशान क्यों लग रही हैं? सब इंतजामात अच्छे से हो गए हैं। आपके लाडले नवासे की शादी है, फिर ये चेहरे पर इतनी फिक्र क्यों? कामरान ने अपनी माँ का हाथ दबाते हुए पूछा। कामरान, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। ये जावेर ने कैसी लड़की पसंद कर ली। तुम ही सोचो, जिसका दुनिया में कोई है ही नहीं, ना माँ बाप ना कोई बहन भाई। कल को कोई ऊंच नीच हो जाए तो हम किससे जाकर बात करेंगे? मुझे तो ये रिश्ता शुरू से ही समझ नहीं आ रहा। पर सुम्बुल और सिकंदर ने अपने बेटे की जिद के आगे हथियार डाल दिए थे। बीजान ने अपनी रवायती फिक्रमंदी का इजहार किया तो कामरान मुस्कुरा दिया। बीजान आप भी ना बस पुरानी बातों को लेकर बैठ जाते हैं। अब जमाना बदल गया है। जावेर एक समझदार और सुलझा हुआ बिजनेसमैन है। उसने अफशा को पसंद किया तो उसमें जरूर कोई बात ही होगी ना। और फिर अगर उस बच्ची का कोई नहीं तो क्या हुआ? अब हम सब उसका खानदान है। आपकी बेटी सुम्बुल ने तो अपने दिल में बहू मान लिया उसे। फिर अब क्यों इतना सोच रही है? कामरान साहब अभी भी बीजान को तसल्ली दे रहे थे कि सुम्बुल और सिकंदर साहब भी वहां आ गए। लो भाई, हम यहाँ मेहमानों को देख रहे हैं और तुम माँ बेटा यहाँ महफिल लगाए बैठे हो। चलो उठो कामरान, जाकर अपने भांजे को देखो, स्टेज पर अकेला बैठा है। सुम्बुल ने अपने भाई से हंसते हुए कहा। बस सुम्बुल, बीजान को तुम्हारी बहू की फिक्र खाई जा रही थी। मैंने ही समझा रहा था कि अफशा अब हमारे घर की बेटी है। कामरान ने उठते हुए कहा। अम्मा, आप बिल्कुल फिक्र न करें। अफशा बहुत प्यारी और सलीकाशार बच्ची है। मैंने खुद उससे कई बार बात की है। बस दोनों बच्चे हमेशा खुश रहे। सिकंदर साहब ने अपनी सास को तसल्ली दी तो बीजा ने गहरी सांस लेकर इस बात में सर हिला दिया। अल्लाह करे ऐसा ही हो। सिकंदर, मेरी तो बस यही दुआ है कि जावेर हमेशा खुश रहे। बीजान ने कहा। फिर अचानक उनकी नजर सामने से आती शिजा पर पड़ी, जो आतशी जोड़े पर बिला की खूबसूरत लग रही थी। माशाल्लाह, मेरी बच्ची को किसी की नजर ना लगे, बिल्कुल चांद का टुकड़ा लग रही है। बीजान ने आगे बढ़कर शिजा का माथा चूमा तो सुम्बुल ने भी उसे प्यार से गले लगा लिया। शिंजा बेटा, तुम जावेर के पास जाओ
कब से तुम्हारा पूछ रहा था, कह रहा था कि मेरी बेस्ट फ्रेंड के बगैर मेरी जिंदगी का सबसे अहम दिन कैसे गुजर सकता है। सुंबुल की बात सुनकर शंजा के दिल में जैसे किसी ने खंजर उतार दिया, पर उसने अपने चेहरे को मुस्कुराहट जरा भी मदम नहीं होने दिया। जी पप्पू, मैं बस कश्यप का इंतजार कर रही थी, हम अभी स्टेज की तरफ ही जा रहे हैं। शंजा ने बहुत नरमी से जवाब दिया और कश्यप का हाथ पकड़कर हॉल की तरफ चल पड़ी, जहाँ स्टेज पर जाविया और अफशा बैठे थे। स्टेज पर फूलों की बेपनाह सजावट के बीच जाविया और स्याह सूट में इंतहाई वजीहा लग रहा था, और उसकी तमाम दरदवज्जा अपने साथ बैठी अफशा पर मरकूज थी, जो एक बारी अरूसी जोड़े में मलबूस थी। अफशा का चेहरा बिलाशुबा खूबसूरत था, पर उसके खुदखाल में एक अजीब सी रौनक और सर्द महरी थी। जाविया की किसी बात का जवाब महज सर हिलाकर एक आध लफ्ज में दे रही थी, तुम आज इतनी प्यारी लग रही हो अफशा, कि मेरी तुमसे नजर ही नहीं हट रही। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा कि आज तुम हमेशा के लिए मेरी हो जाओगी। मैंने तो दिन तुम्हें जैसे दिन तुम्हें पहली बार अपने ऑफिस में देखा था ना, उस दिन फैसला कर लिया था कि तुम ही मेरी शरीके हयात होगी। जावियर ने बेपनाह मोहब्बत से उसकी तरफ झुकते हुए कहा, जावियर प्लीज, इतने लोग हैं, सब हमें देख रहे हैं, कितना एग्जॉस्टिंग है ये। अफशा ने कुछ रूखेपन से उसे थोड़ा सा दूर होने को कहा। जावियर हल्का सा मुस्कुरा दिया। उसे अफशा की इस बेरुखी में भी एक अदा नजर आती थी। उस लम्हे शंजा और कशफ स्टेज पर पहुंची। बहुत बहुत मुबारक हो जावियर, आखिरकार तुमने अपने दिल की शहजादी को पा ही लिया। शंजा ने अपने लहजे में दुनिया भर की शोखी और खुशी समोते हुए जावेर से कहा। जावेर की आंखों में फौरन चमक आ गई। उसने उठकर शंजा का हाथ पकड़ लिया। कहाँ गायब थी यार? शंजा में कब से दरवाजे की तरफ दिख रहा था कि मेरी बेस्ट फ्रेंड अभी आई कि क्यों नहीं आई। तुम जानती हो ना, तुम्हारे बगैर मेरा कोई फंक्शन मुकम्मल नहीं होता। जावेर ने उसे अपने पास खड़ा करते हुए बहुत मान से कहा। बस यार जावेर, मेहमानों को देख रही थी, बेजान उनके साथ खड़ी हो गई थी, अब आ तो गई हूं ना। शंजा ने मुस्कुराते उसका हाथ हल्का सा दबाया, फिर अफशा की तरफ मुतवजा हुई। अस्सलाम वालेकुम अफशा भाभी, आप वाकई बहुत खूबसूरत है। जावेर की पसंद लाजवाब है। मेरी दुआ है कि आप दोनों हमेशा खुश रहें। शंजा ने बहुत खुलूस से अफशा की तरफ हाथ बढ़ाया। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। अफशा ने बहुत सरसरी से हाथ मिलाया और फौरन पीछे कर लिया। उसकी नजरों में शंजा के लिए कोई खास गर्मजोशी नहीं थी, बल्कि एक अजीब सी बेजारी थी, जिसे शंजा ने महसूस तो किया, पर नजरअंदाज कर दिया। निकाह का वक्त हो गया था और काजी साहब स्टेज पर आ चुके थे। शंजा स्टेज से नीचे उतरकर कामरान और बीजान के पास आकर खड़ी हो गई थी। जब काजी साहब ने जावेर से पूछा कि क्या उसे अफशा बिनते अब्दुल्ला ने निकाह में कबूल है, तो जावेर ने बगैर किसी हिचकिचाहट की ऊंची और वाज़ेह आवाज में कबूल है कह दिया। वो दो लफ्ज जिसे शमजा की समातों से टकराए तो उसे लगा जैसे उसके कानों में किसी ने पिघला हुआ सीसा डाल दिया हो, और उसके कदमों तले से जमीन खिसकती हुई महसूस हुई। पर उसने अपने होठों पर जमी मुस्कुराहट को टूटने नहीं दिया। मुसलसल तालियां बजा रही थी और सबके साथ मिलकर मुबारकबाद दे रही थी, जबकि उसका अपना दिल उसके सीने में दफन हो चुका था। वो जानती थी अब ये जख्म कभी नहीं भरेगा, मगर उसने जाविया की खुशी की खातिर अपने आंसुओं को पलकों के पीछे ही कैद कर लिया था। शादी की तकरीब खत्म होने के बाद जब सब मेहमान जा चुके थे, शंजा भी अपने घर आ चुकी थी। शंजा अपने कमरे में अकेली बैठी अपना सामान सूटकेस में रख रही थी। उसका चेहरा आंसू से भीगा हुआ था और वो मुसलसल रो रही थी। मैं हार गई जाविया, मैं अपनी इस खामोश मोहब्बत से हार गई। तुमने कभी मेरे दिल की आवाज ही नहीं सुनी, और मैं कितनी पागल थी जो तुम्हारे हर लफ्ज को मोहब्बत समझ बैठी थी। हर तुम किसी और के हो गए और मैं अकेली रह गई। और मैं तुमसे कोई गिला नहीं करूंगी, बस यही दुआ करूंगी कि तुम हमेशा खुश रहो। शंजा हिचकियां लेते हुए खुद कलामी कर रही थी जब कश्यप ने दरवाजा खोला और अंदर आ गई। शंजा की हालत देखकर कश्यप से रहा ना गया और वो भाग कर उसके गले लग गई। अरे कश्यप, तुम यहाँ? तुम्हें तो घर पर होना चाहिए था इस वक्त। वो सब छोड़ो शंजा, प्लीज मत जाओ, मुझे अकेला मत छोड़ो। कल भाई का वलीमा है, कम से कम वो तो अटेंड कर लो ना, उसके बाद चली जाना। वैसे अचानक जाओगी तो साफिर भाई को क्या जवाब दोगी? बहुत नाराज होंगे वो। कश्यप ने रोते हुए शिंजा की मिन्नतें की। मुझे जाने दो कश्यप, प्लीज मुझे मत रोको। अगर मैं यहाँ मजीद रही तो मर जाऊंगी। मेरा दम घुट रहा है। मैं वलीमे में मुजफ्फा के साथ उसे मुस्कुराता नहीं देख सकती। मुझमें इतनी हिम्मत नहीं है। शिजा ने अपने आंसू बेदर्दी से रगड़ते हुए कहा। पर शंजा, जावेर भाई को तो इल्म ही नहीं है कि तुम लंदन जा रही हो। वो तो यही समझते हैं कि तुमने सिर्फ अप्लाई किया था
انہیں تو تمہاری فلائٹ کا بالکل اندازہ نہیں. تو وہ کل تمہیں ولیمے میں نہیں دیکھیں گے تو پورا گھر سر پر اٹھا لیں گے. کشف نے اسے حقیقت سے آگاہ کرنے کی کوشش کی. اسے سنبھالنا اب تمہاری ذمہ داری ہے کشف. میں نے اسپیشلائزیشن کے لیے جو کارڈیولوجی میں اپلائی کیا تھا وہ کنفرم ہو گیا. اب میرا یہ خواب مجھے پورا کرنا ہے. میں نے بابا کو بھی راضی کر لیا اور وہ مجھے خود ایئرپورٹ ڈراپ کرنے جائیں گے. تم زاویر کو بتا دینا کہ میری فلائٹ اچانک آ گئی تھی اور میں اس سے ملے بغیر چلی گئی. مجھے یقین ہے کہ وقت کے ساتھ وہ سب بھول جائے گا. اب افشاں اس کی زندگی میں اسے میری اتنی ضرورت نہیں رہے گی. شنزا نے اپنے سوٹ کیس بند کیا اور بیڈ سے نیچے اتارتے ہوئے انتہائی حتمی لہجے میں کہا. کشف جانتی تھی کہ اب شنزا کو روکنا ناممکن ہے. صرف روتی رہی اور شنزا کو دیکھتی رہی جس نے اپنی محبت کی قربانی دے کر خاموشی سے دور جانے کا فیصلہ کر لیا تھا. پھر صبح سویرے جب گھر نیند کی آغوش میں تھا شنزا نے اپنے بابا کے ساتھ ایئرپورٹ کا راستہ لیا تاکہ زاویئر سے ہمیشہ کے لیے دور جا سکے. وہ زاویئر جو اس کی ہر دھڑکن میں بستا تھا اور اس کی قسمت میں نہیں تھا. اگلے دن ولیمے کا شاندار فنکشن تھا. ہال کو بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا. زاویئر 3 پیس سوٹ میں بہت پرکشش لگ رہا تھا اور اس کی نظریں بار بار ہال کے دروازے کی طرف اٹھ رہی تھی. وہ شنزا کا شدت سے انتظار کر رہا تھا. افشاں جو اس کے ساتھ ہی اسٹیج پر بیٹھی تھی اس کی اس بے چینی کو بڑی گہری نظروں سے نوٹ کر رہی تھی. زاویئر آپ بار بار وہاں کیا دیکھ رہے ہیں؟ سب مہمان آ چکے ہیں، پھر کس کا انتظار ہے آپ کو؟ افشاں نے اپنے لہجے کو چبن کو چھپاتے ہوئے پوچھا. افشاں شیزا نہیں آئی ابھی تک. پتہ نہیں بیجان اور مامو تو آ گئے ہیں پر شنزا ان کے ساتھ نہیں ہے. کب سے اسے کال کر رہا ہوں پر اس کا نمبر بھی بن جا رہا ہے. وہ ایسے کبھی لیٹ نہیں ہوتی. زاویئر نے اپنا فون دوبارہ جیب میں رکھتے انتہائی پریشانی سے کہا. افشاں کو اس کی بات سخت بری لگی. کمال ہے زاویئر، آج ہمارا ولیمہ ہے، آپ کو اپنی کزن کی فکر کھائی جا رہی ہے. آ جائے گی وہ، بھائی کہیں راستے میں ہوگی. کم از کم آج کے دن تو اپنی پوری توجہ مجھ پر رکھ سکتے ہیں نا. افشاں نے روکھے پن سے کہتے زاویئر کا دھیان اس کی طرف ہی نہیں تھا. اس نے کشف کو اسٹیج کی طرف آتے دیکھا تو فوراً کھڑا ہو گیا. کشف ادھر آؤ. شنزا کہاں ہے؟ وہ ابھی تک کیوں نہیں پہنچی؟ ہال میں ماموں بھی اکیلے بیٹھے ہیں. کالر ہے کیا ابھی تک؟ زاویئر نے کشف کے قریب آتے سوالوں کی بوچھار کر دی. کشف نے ڈرتے ڈرتے اپنے بھائی کی آنکھوں میں شنزا کے لیے فکر صاف ظاہر تھی. بھائی شنزا چلے گی، وہ آج صبح کی فلائٹ سے لندن جا چکی ہے اپنی اسپیشلائزیشن کے لیے. اس کی کلاسز شروع ہونے والی تھی اس لیے اسے اچانک جانا پڑا. کشف نے نظریں جھکا کر بمشکل یہ الفاظ ادا کیے. کیا کیا کہہ رہی ہو تم کشف؟ شنزا لندن چلے گی اور مجھے بتایا تک نہیں؟ مجھ سے ملے بغیر، مجھے بتائے بغیر وہ اتنی دور چلے گی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زاویئر کو لگا جیسے کسی نے اسے زوردار جھٹکا دیا ہو. وہ حیرت اور دکھ کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ کشف کو دیکھ رہا تھا. بھائی اس کی فلائٹ کنفرم ہو گئی تھی. اس کے پاس وقت نہیں تھا کہ آپ کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی تھی اس لیے خاموشی سے چلی گئی. کشف نے صفائی پیش کی تو زاویئر نے غصے سے اپنا فون نکالا اور دوبارہ شنزا کا نمبر ڈائل کرنے لگا. پر وہ بدسور بن چاہ رہا تھا کہ اس نے پہلے بالکل ٹھیک نہیں کیا. کشف سو مجھ سے کم از کم ایک بار بات تو کرنی چاہیے تھی. میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا. زاویئر نے بے بسی سے کہا اور دب سے کرسی پہ بیٹھ گیا. افشاں کے چہرے پر ایک فاتحانہ اور طنزیہ مسکراہٹ ابھری. اسے شنزا کا یوں جانا بہت اچھا لگا تھا کیونکہ وہ کسی صورت نہیں چاہتی تھی کہ زاویئر کی توجہ اس کے علاوہ کسی اور پر مرکوز ہو. اسے زاویئر کے کندھے پر ہاتھ رکھا پر زاویئر کا دماغ ابھی تک شنزا کی یوں اچانک جانے پر غائب ہو جانے پر الجھا ہوا تھا. پر وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کی سب سے اچھی دوست نے اس کے ساتھ ایسا کیوں کیا. حالانکہ اس بات سے اکثر انجان تھا کہ شیزا اپنے دل میں کتنا بڑا پتھر رکھ کر اس سے دور گئی تھی تاکہ اپنی نئی زندگی میں سکون سے رہ سکے. ولیمے کی تقریب اپنے اختتام کو پہنچ چکی تھی اور ہال میں اب گنتی کے چند لوگ باقی رہ گئے تھے. پر زاویئر ابھی تک اسی کرسی پر بت بنا بیٹھا تھا. اس کا دماغ شنزا کی یوں اچانک چلے جانے پر بری طرح الجھا ہوا تھا. زاویئر کیا ہم اب گھر چلیں؟ مجھے بہت تھکن ہو رہی ہے. افشاں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ایک مصنوعی سی بیزاری سے کہا. زاویئر نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر گہری سانس لیتے ہوئے کھڑا ہو گیا. ہاں چلو. افشاں نے اپنے ہونٹوں پر آنے والی طنزیہ مسکراہٹ کو بڑی مہارت سے چھپایا اور اس کے ساتھ چل پڑے. گھر پہنچ کر زاویئر سیدھا اپنے کمرے میں آیا اور اپنا کوٹ اتار کر بیڈ پر پھینک دیا. وہ مسلسل کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا. مجھے اب بھی یقین نہیں آ رہا افشاں، وہ مجھ سے ملے بغیر کیسے جا سکتی ہے؟ ہم اس کو مجھے ایک بار بتا تو دیتی، میں کون سا اسے روک لیتا. پر یوں بنا بتلائے جانا، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا. زاویئر نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے غصے سے کہا.
افشا جو آئینے کے سامنے کھڑی اور زیورات اتار رہی تھی، اس نے پلٹ کر زاویر کو دیکھا۔ زاویر پلیز، اب وہ چلی گئی ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کی اپنی زندگی، اپنا کیریئر ہے، اور ویسے بھی آج ہمارا ولیمہ تھا۔ آپ کم از کم آج کی رات تو اس کا ذکر نہ کریں۔ مجھے یہ سب بالکل اچھا نہیں لگ رہا۔ آپ اپنی بیوی کو چھوڑ کر ایک کزن کے لیے اتنے پریشان ہو۔ افشا نے اپنی لہجے میں بلا کی معصومیت اور تھوڑی سی خفگی شامل کرتے ہوئے کہا، تم نہیں سمجھ رہے افشا، وہ میری کزن بعد میں میری بہترین دوست پہلے ہے۔ خیر تم بتاؤ، تم اتنی خاموش کیوں؟ زاویر نے صوفے پہ بیٹھتے موضوع بدلا۔ زاویر، مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ میری بات کو سمجھیں اور مجھ پر غصہ نہ کریں۔ افشا نے اس کے قریب آتے انتہائی سنجیدگی سے کہا، ہاں کہو افشا، کیا بات ہے؟ زاویر نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ زاویر، آپ جانتے ہیں میں تنہا تھی، میرا کوئی نہیں تھا۔ جب آپ میری زندگی میں آئے تو مجھے لگا جسے میری دنیا کی ہر خوشی مل گئی، پر میں نے اس شادی کے لیے کتنی منتیں مانگی تھی یہ صرف میں جانتی ہوں۔ افشا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس میں رونے والی کیا بات ہے افشا؟ تو ہم ایک ہو ہی چکے ہیں۔ زاویر نے نرمی سے پوچھا۔ زاویر، میں نے ایک منت مانی تھی کہ اگر میری شادی آپ سے ہوگی تو میں 2 مہینے تک آپ سے ازدواجی تعلق قائم نہیں کروں گی، تاکہ میں اللہ کا شکر ادا کر سکوں اور یہ ثابت کر سکوں کہ ہماری محبت صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہے۔ مجھے آپ سے 2 ماہ کی دوری چاہیے۔ کیا تم پاگل ہو گئی ہو افشا؟ یہ کیسی بے تکی منت ہے؟ ہم میاں بیوی ہیں اور تم مجھ سے 2 ماہ کی دوری کی بات کر رہی ہو؟ یہ کیسی ضد ہے؟ زاویر کو اس کی بات پر غصہ آیا تو جھٹکے سے کھڑا ہو گیا۔ زاویر پلیز، اگر آپ مجھ سے واقعی سچی محبت کرتے ہو تو میری اس منت کو احترام کریں، ورنہ میں یہی سمجھوں گی کہ آپ کو میری جذبات کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ افشا نے رونا شروع کر دیا۔ زاویر جو اپنی نرم طبیعت کی وجہ سے مشہور تھا، وہ افشا کے آنسو دیکھ کر پگھل گیا۔ ٹھیک ہے افشا، رونا بند کرو، میں تمہاری خوشی کے لیے یہ شرط بھی مان لیتا ہوں۔ زاویر نے بے بسی سے ہتھیار ڈالی اور کمرے سے نکل گئے، جبکہ افشا کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ وقت کسی کے لیے نہیں رکتا، اور دیکھتے ہی دیکھتے 2 سال کا طویل عرصہ بیت گیا۔ زاویر کی زندگی ان 2 سالوں میں کسی ڈگر پر چلی تھی۔ ایک ایسا راز تھا جو فی الحال لندن کی فضاؤں سے بہت دور تھا، کیونکہ اب کہانی کا رخ شنزا کی زندگی کی طرف مڑ چکا تھا۔ لندن کی ایک مصروف ترین اور مشہور اسپتال کے کوریڈور میں ڈاکٹر شنزا اپنے مخصوص سفید کوٹ میں ملبوس، چہرے پر ایک سنجیدہ مگر پرکشش مسکراہٹ لیے مریضوں کی فائل چیک کر رہی تھی۔ ان 2 سالوں میں سے ایک لاپرواہ اور شوق لڑکی سے ایک انتہائی ذمہ دار اور قابل کارڈیولوجسٹ بنا دیا تھا۔ اس نے اپنا سارا غم اپنی پڑھائی اور اپنے کام میں دفن کر دیا تھا، اور خود کو اتنا مصروف کر لیا تھا کہ ماضی کی یادیں اسے ستانے کا موقع ہی نہ پا سکے۔ پاکستان سے اس کا رابطہ صرف اپنے بابا اور دادی تک محدود تھا، اور وہ بھی بہت کم۔ ڈاکٹر شنزا، کیا آپ کا ارادہ ان مریضوں کو اپنی دوائیوں سے ٹھیک کرنے کا ہے یا اپنی خوبصورتی سے مارنے کا؟ ایک انتہائی شوق اور دلکش آواز اس کی عقب سے ابھری۔ شنزا نے مسکراتے ہوئے پلٹ کر دیکھا، جہاں ڈاکٹر سالم اپنے مخصوص انداز میں دونوں ہاتھ جیب میں ڈالے کھڑا تھا۔ سالم کا تعلق ایک بہت ہی اعلیٰ اور پڑھے لکھے خاندان سے تھا۔ وہ انتہائی وجیہہ، خوش مزاج اور اسپتال کے قابل ترین ڈاکٹروں میں سے ایک تھا، اور اس کی سب سے بڑی خوبی اس کا کمال کا حسن مزاج تھا، جو کسی بھی روتے ہوئے انسان کو ہنسنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ ڈاکٹر سالم، آپ باز نہیں آئیں گے نا؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ سرجن کیسے بن گئے ہیں۔ آپ کو تو کسی کامیڈی شو میں ہونا چاہیے تھا۔ پروفیشنل ڈاکٹر سالم، شیزا نے فائل بند کرتے ہوئے ہنس کر کہا۔ اس کے لہجے میں کوئی خفگی نہیں تھی، بلکہ ایک ایسی بے تکلفی تھی۔ کیا کروں ڈاکٹر صاحبہ، میں تو دل چیر کر رکھ دیتا ہوں، اور آپ ہے کہ کسی کو پھٹے ہوئے دل پر ٹانکے بھی نہیں لگاتی۔ میرے دل کے والوں کو تو آپ دیکھتے ہی بلاک ہو جاتا ہے، اور آپ ہے کہ ایک کارڈیولوجسٹ ہو کر بھی پھر زخمی دل کی پرواہ ہی نہیں کرتی۔ آپ کو ذرا رحم نہیں آتا نا مجھ پر؟ سالم نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے انتہائی ڈرامائی انداز میں کہا۔ شنزا بے ساختہ ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی کی آواز کوریڈور میں گونجی۔ سالم، خدا کے لیے اپنا یہ ڈرامہ نہ بند کریں اور جائیں جا کر اپنے مریضوں کو دیکھیں، مجھے راؤنڈ پر جانا ہے، نرس میرا انتظار کر رہی ہے۔ شیزا نے وہاں سے کھسکنے کی کوشش کی، پر سالم نے اس کا راستہ روک لیا۔ آپ کو پتہ ہے آج میری ایک مریض نے مجھ سے کیا کہا؟ سالم نے اچانک بات کا رخ موڑا۔ کیا کہا؟ شنزا نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے ہاتھ میں بڑی شفا ہے۔ میں نے اسے کہا شفا تو ہے، پر کیا کروں، جس ڈاکٹر سے میں اپنا علاج کروانا چاہتا ہوں مجھے لفٹ ہی نہیں کرواتی۔ شنزا نے تو اپنے کال آپ کو کل بھی کہا تھا، اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ مجھ سے شادی کر لے۔
आपको मुझ जैसा खूबसूरत, कमाऊ और वफादार शौहर पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा। आंटियों की भी लाइनें लगी हुई हैं जो मुझे अपना दामाद बनाना चाहती हैं, पर मैं हूं कि सिर्फ आपके पल्लू से बंधा चाहता हूँ। मान जाए ना डॉक्टर साहिबा, क्यों मुझे तरपा रही है? सारी ने एक बार फिर से अपने मखसूस अंदाज में प्रपोज किया। शिजा ने एक गहरी सांस ली। उसके जहन के पर्दे में एक लम्हे के लिए कुछ पुरानी यादें उभरी, जिन्हें उसने फौरन झटक दिया। सारिम, मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया कि हम सिर्फ बहुत अच्छे दोस्त हैं। अब मैं इस रिश्ते को किसी और रिश्ते में बदलना ही नहीं चाहती। मेरे दिल में ऐसी कोई फीलिंग ही नहीं है, और ना ही मैं शादी के बारे में सोच रही हूँ। क्यों अपना वक्त बर्बाद करते हैं? हम बहुत अच्छे कॉलीग्स हैं। प्लीज हमारी इस खूबसूरत दोस्ती को खराब मत करें। शंजा ने इंतहाई नरमी और तहजीब से उसे टालना चाहा। सारिम पर के चेहरे पर एक पल के लिए मायूसी छाई, पर उसने फौरन खुद को संभाल लिया। वो जानता था कि शंजा के दिल में कोई ना कोई उलझन जरूर है, पर उसे वक्त देना चाहता था। कोई बात नहीं डॉक्टर साहब शंजा, मैं भी हार मानने वालों में से नहीं हूँ। पर आज आज नहीं तो कल जरूर आप मान जाएंगी, क्योंकि मेरी मोहब्बत में वो ताकत है जो पत्थर को भी पिघला दे। और आप तो फिर एक नरम दिल डॉक्टर हैं। मैं उस दिन का इंतजार करूंगा जब आप खुद मुझसे कहेंगी, ये सारी मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा तो उसके रास्ते से हट गया। आप वाकई पागल हैं सारिम। अच्छा मैं जा रही हूँ, मुझे देर हो रही है। शंजा ने मुस्कुराकर सर हिलाया और आगे बढ़ गई। 2 दिन बाद लंदन का मौसम इंतहाई खुशगवार था और हल्की हल्की बारिश हो रही थी। शंजा अस्पताल के कैफेटेरिया में बैठी कॉफी पी रही थी और साथ ही एक मेडिकल जर्नल पढ़ रही थी, जब सारिम अपनी ट्रे उठाए उसके सामने आकर बैठ गई। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, या इसके लिए भी मुझे कोई इलेक्शन देने पड़ेंगे? सारिम ने हंसते हुए पूछा। बैठ जाए सारिम। शंजा ने भी मुस्कुराते हुए जर्नल बंद कर दिया और कॉफी का मग उठा लिया। अच्छा शंजा, मेरी बात गौर से सुनो। इस वीकेंड पर तुम कुछ नहीं कर रही और तुम मेरे साथ चल रही हो। सारिम ने इंतहाई हथनाई लहजे में कहा, जैसे कोई ऑर्डर दे रहा हो। कहाँ चल रही हूँ? और आपको किसने कहा कि मैं फ्री हूँ? मुझे बहुत से काम है। मेरे कुछ असाइनमेंट्स भी पेंडिंग है और मुझे घर की सफाई भी करनी है। शिजा ने हैरत से उसे देखा और बहाने बनाने लगी। काम वाम सब छोड़ो। इस वीकेंड पर मेरे घर एक बहुत शानदार पार्टी है। मेरे इकलौते भाई और मेरी प्यारी सी भाभी की शादी की पहली सालगिरह है, और मैंने सब फैमिली फ्रेंड्स को बुलाया हुआ है, और तुम भी वहां आ रही हो। सारिम ने बड़े एक्साइटेड अंदाज में बताया। सारिम, मैं वहां कर क्या करूंगी? वो आपका फैमिली फंक्शन है और मुझे वहां कोई जानता तक नहीं। मैं बहुत बोर हो जाऊंगी। वैसे भी मुझे पार्टियों में जाना बिल्कुल पसंद नहीं है। शंजा ने टालना चाहा। वो वाकई किसी भी फंक्शन में जाने से कतराती थी। यही तो मसला है शंजा, तुम मेरी फैमिली को नहीं जानती। मैं चाहता हूँ कि तुम उनसे मिलो, खास तौर पर मेरी भाभी से। वो बहुत कमाल की खातून है। मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताया और वो तुमसे मिलने के लिए बेताब है। अगर तुम ना आई तो मुझसे नाराज हो जाएंगी कि मैं अपनी बेस्ट फ्रेंड, ये विमा, बेस्ट कोलीग को नहीं ला सका। प्लीज शंजा, मेरी खातिर मान जाओ। तुम जानती हो कि मैंने आज तक तुमसे कुछ नहीं मांगा। सारे ने इस कदर मन्नत भरे अंदाज में कहा कि शंजा को इनकार का कोई रास्ता नजर ही नहीं है। वैसे भी इन 2 सालों में सारिम ने हर मुश्किल वक्त में एक सच्चे दोस्त की तरह उसका साथ दिया था। वो सारिम के इस एहसान को नहीं बुला सकती थी। तुम जानती हो शंजा, मेरे भाई दुनिया के सबसे अच्छे इंसान है, और भाभी, ओहो, उनकी तो क्या ही बात है। जब से वो हमारे घर आई है ना, जैसे घर की रौनक ही दुगनी हो गई है। मेरा बहुत ख्याल रखती है, बिल्कुल एक बहन या एक माँ की तरह। मैं तो कहता हूँ कि तुम इनसे मिलोगी तो खुद कहोगी कि सारिम तुम सच कहते थे। सारिम ने अपनी भाभी की तारीफों के पुल बांधे, जिसने शिंजा को भी मुतजस्सिस कर दिया। ठीक है सारिम, अगर आप इतना इसरार कर रहे हैं तो मैं आ जाऊंगी। शिंजा ने आखिरकार हथियार डाल दिए। सारिम खुशी से उछल पड़ा। उसे उम्मीद नहीं थी कि शिंजा इतनी जल्दी मान जाएगी। यस, थैंक यू शिंजा। मैं तुम्हें कल रात 8 बजे पिक कर लूंगा, तैयार रहना। सारिम ने जल्दी से कॉफी खत्म की और खुशी खुशी वहां से चला गया। शिंजा उसे जाता देखकर मुस्कुरा दी। वो सारिम से मोहब्बत तो नहीं करती थी, पर वो जानती थी कि सारिम एक इंतहाई मुखलिस और अच्छा इंसान है, जिसकी दोस्ती उसके लिए बहुत कीमती थी। अगली रात शंजा अपने अपार्टमेंट के आईने के सामने खड़ी खुद को मगौर देख रही थी। उसने एक इंतहाई खूबसूरत और महंगा स्याह रंग का लिबास पहना हुआ था, जो उसके गोरे रंग पर जच रहा था। उसके बाल एक साइड पर खुले हुए थे और हल्का सा मेकअप उसकी कुदरती खूबसूरती को मजीद निखार रहा था। वो खुद भी नहीं जानती थी कि आज वो इतने एहतमाम से क्यों तैयार हो रही थी।
پر سارم کی فیملی سے ملنے کا خیال اسے ایک عجیب سی خوشی دے رہا تھا. محبت نہ صحیح پر ایک اپنائیت کا احساس ضرور تھا جو سارم نے اپنے ہی بے لوث دوست سے اپنے دل میں جگا دیا تھا. اسے سارم کی باتوں میں اپنے بھائی اور بھابھی کے لیے جو عقیدت نظر آتی تھی اس نے شنزا کو بھی ان سے ملنے کے لیے بے چین کر دیا تھا. اسی وقت اس کے فون کی بیل بجی. اسکرین پر سارم کا نام چمک رہا تھا. ہیلو شنزا، میں نیچے کھڑا ہوں، جلدی سے آ جاؤ. سارم کی پرجوش آواز ابھی. میں آ رہی ہوں سارم، بس 2 منٹ. شنزا نے فون بند کیا، اپنا پرس اٹھایا اور ایک آخری نظر آئینے پر ڈال کر مسکراتے اپارٹمنٹ سے باہر نکل گئی. اسے اس بات کا بالکل اندازہ نہیں تھا کہ آج کی رات اس کی زندگی میں کیسا نیا رخ لے کر آنے والی ہے. اور جس بابی سے ملنے وہ اتنے شوق سے جا رہی ہے اسے کیا حیرت چھپائے ہوئی تھی. سارم کے گھر تک کا سفر سارم کی پرجوش باتوں کے سائے میں کٹ رہا تھا اور شنزا بس مسکرا کر اسے سن رہی تھی. کچھ ہی دیر میں گاڑی کے انتہائی عالیشان اور برقی کمکموں سے سجے بنگلے کے سامنے رکی. گاڑی سے اتر کر شنزا نے گہری سانس لی اور سارم کے ساتھ اس گھر کے اندر قدم رکھا جہاں مہمانوں کی رونق اپنے عروج پر تھی. سارم اسے سیدھا ہال کے بیچوں بیچ لے آئے جہاں ایک انتہائی وجیہ شخص مہمانوں سے بات چیت میں مصروف تھا. اور شنزا، میں تمہیں اپنے بھائی زرون سے ملواتا ہوں، سارم نے خوش دلی سے کہا اور اس شخص کے کندھے پر ہاتھ رکھا. زرون بھائی، یہ ہے میری بیسٹ ڈاکٹر شنزا جس کا میں نے آپ سے ذکر کرتا تھا. زرون نے مسکراتے ہوئے پلٹ کر اسے دیکھا. السلام علیکم ڈاکٹر شنزا. سارم نے آپ کی اتنی تعریفیں کی ہیں کہ ہم آپ سے ملنے کے لیے واقعی میں بے چین تھے. وعلیکم السلام زرون بھائی، مجھے بھی آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی اور آپ کو شادی کی پہلی سالگرہ مبارک ہو. شنزا نے بھی خوشی اور خلوص سے جواب دیا. بس آپ کی بھابھی ابھی آتی ہوں گی، وہ کچھ مہمانوں کو دیکھنے گئی ہے. زرون نے بھی بات کری رات کہ اس کی نظر عقب میں گئی. لو بھائی، ساشا بھی آ گئی. ساشا ادھر آؤ، سارم کی دوست آئی ہے. شنزا نے بیچ کر پیچھے مڑ کر دیکھا اور اگلی لمحے جیسے اس کے قدموں تلے سے زمین کھسک گئی. سامنے ایک انتہائی دلکش عورت زرون کی طرف آ رہی تھی. وہ ساشا نہیں تھی، وہ افشا تھی. ساویار کی افشا. شنزا کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا. السلام علیکم، میں ساشا ہوں، زارون کی وائف. افشا نے بالکل ایک اجنبی کی طرح ہاتھ بڑھایا. شنزا نے کانپتے ہاتھوں سے اس کا ہاتھ تھاما تو افشا کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے پہچان کی چمک ابھری. پھر اس نے فوراً نظریں چرا لی اور بڑی مہارت سے اپنے تاثرات بدل لیے. وعلیکم السلام، میں شنزا ہوں. شنزا کی آواز اس کے اپنے کانوں کو بھی اجنبی لگی. اسے لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی بھیانک خواب دیکھ رہی ہو. اگر یہ افشا ہے تو یہ سارم کے بھائی کے ساتھ یہاں لندن میں کیا کر رہی تھی، اور وہ بھی ساشا بن کر. پھر زاویر کہاں ہے؟ شنزا تم ٹھیک ہو؟ تمہارا چہرہ اچانک اتنا پیلا کیوں پڑ گیا؟ سارم نے اس کی حالت نوٹ کرتے ہوئے تشویش سے پوچھا. سارم، مجھے آپ سے اکیلے میں کچھ بات کرنی ہے. بیسی وقت. شنزا نے افشا پر سے نظریں ہٹاتے سارم سے کہا. اسے ہال کے ایک کونے میں لے گئی. سارم، یہ جو لڑکی جو ساشا ہے کہ زرون بھائی کی زندگی کب آئی؟ میرا مطلب کہ ان کی شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ شنزا نے بےتابی سے پوچھا. شنزا، کیا ہو گیا؟ میں نے تمہیں بتایا تو کہ آج ان کی شادی کو پہلی سالگرہ ہے. ساشا بابی ان کی شادی سے کچھ عرصہ پہلے ہی بھائی کی زندگی میں آئی تھی. سارم نے ناسمجھی سے جواب دیا. پر وہ ملی کہاں تھی زرون بھائی کو؟ شنزا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. یار، بھائی کے آفس میں ایک سیکرٹری کی جاب خالی تھی. ساشا بابی نے اپلائی کیا تو بھائی کو وہی پسند آ گئی. ساشا بابی نے بتایا کہ وہ بالکل اکیلی ہے، اس کو اس دنیا میں کوئی نہیں، تو بھائی نے ان سے شادی کر لی. پر تم اب یہ سب کیوں پوچھ رہی ہو؟ سارم نے حیرت سے شنزا کو دیکھا. شنزا کو لگا جیسے کسی نے اس کے دماغ پر ہتھوڑا مارا ہو. یہی کہانی افشا نے زاویر کو سنائی تھی. یہی سیکرٹری والی جاب کی اکیلے پن کا رونا، 2 نام پر چہرہ، ایک کہانی. یہ کیسا بھیانک کھیل تھا. سارم پلیز مجھ سے کچھ مت پوچھو، میری طبیعت اچانک بہت خراب ہو رہی ہے، مجھے جانا ہوگا. شنزا نے اپنا پرس سختی سے تھامتے ہوئے کہا. کیا ہو گیا ہے شنزا؟ تم ابھی تو آئی ہو، کم از کم کھانا تو کھا لو. سارم نے اسے روکنا چاہا پر شنزا نے نفی میں سر ہلا دیا. نہیں سارم، مجھے جانے دے. شنزا تیزی سے ہال کی طرف مڑی اور چھپ کر افشا کی 2-3 تصویریں بنا لی. سارم کی کسی بات کا جواب دیے بغیر تیزی سے گھر سے باہر نکل گئی. اس نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے فون پر لندن سے پاکستان کی اگلی دستیاب فلائٹ سرچ کی اور فوراً ٹکٹ بک کروا لی. سارم کی کالز آ رہی تھی پر اس نے فون سائلنٹ پر لگا دیا. بس جلد از جلد زاویر کے پاس پہنچنا چاہتی تھی. یہ طویل سفر جیسے تیسے گزرا اور شنزا پاکستان کے ایئرپورٹ پر اتری. وہ سیدھا اپنے گھر پہنچی تو لاؤنج میں ہی بے جان تسبیح پڑھ رہی تھی.
और कामरान साहब अखबार देख रहे थे। बीजान, शंजा ने भारी कदमों से अंदर दाखिल होते हुए पुकारा। बीजान के हाथ से तस्वीर छूट गई। कामरान साहब ने हैरत से अपनी बेटी को देखा। शंजा, मेरी बच्ची। बीजान रोते उठी और शंजा को अपने सीने से लगा लिया। शंजा भी उनके गले लगकर रो पड़ी। कैसी हो मेरी बेटी? तुमने तो हमें हैरान नहीं कर दिया। कोई फोन नहीं और अचानक आकर सामने खड़ी हो गई। कामरान साहब ने भी शंजा के माथे को चूमते हुए नम आंखों से कहा, बाबा, मुझे बस आप लोगों की याद आ रही थी। शंजा ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा, रात सफर की थकान में गुजर गई, पर अगली सुबह नाश्ते की मेज पर शंजा ने गहरी सांस लेकर हिम्मत जमा की। बीजान, जाफर अफशा कैसे हैं? शंजा के इस सवाल ने जैसे नाश्ते की मेज पर क्या हुआ ढा दी। बीजान के हाथ से चाय का कप झलक गया। उनकी हाथों से आंखों से आंसू बहने लगे। कामरान साहब ने बेबसी से सर झटका। बाबा, क्या हुआ? आप सब खामोश क्यों हो गए? बीजान, आप रो क्यों रही हैं? जावेद ठीक तो है ना? कश्यप, फूफोजान, सब सब कैसे हैं? शंजा की आवाज अब बात से घबराहट में शामिल हो चुकी थी। कामरान साहब अपनी कुर्सी से उठे और शंजा के पास आकर खड़े हो गए। शंजा बेटा, तुम हौसला रखो मेरी बच्ची। हम पर बहुत बुरा वक्त गुजरा है। तुम्हारे जाने के कुछ महीने बाद ही जावेद, अफशा और कश्यप का एक बहुत भयानक कार एक्सीडेंट हो गया था। कामरान साहब की आवाज बुराई हुई थी। क्या कह रहे हैं बाबा? एक्सीडेंट? जावेद ठीक तो है ना? मुझे बताए जावेद कहाँ है? शंजा पागलों की तरह अपने बाबा का बाजू हिला रही थी। बेटा, उस हादसे में अफशा और हमारी कशफ नहीं रही और जावेद को इतनी शदीद चोट आई कि वो अपनी टांगों से माजूर हो गया। अब वो व्हील चेयर पर है। कामरान साहब के अल्फाज शंजा के लिए किसी एटम बम से कम नहीं थे। उसका दिमाग साए साए करने लगा। कशफ और अफशा की मौत? नहीं, अफशा तो जिंदा थी। शंजा उसे खुद देखकर आई थी। फिर वो एक्सीडेंट किसने करवाया था? शंजा की आंखों में आंसुओं का सैलाब बह निकला। आपने मुझे बताया क्यों नहीं बाबा? आप मुझ पर इतना बड़ा जुल्म कैसे कर सकते हैं? जावेर मेरा सबसे अच्छा दोस्त था। मेरी कशफ चली गई और आपने आपने मुझे खबर तक नहीं दी। आप सब मुझसे झूठ बोलते रहे। शंजा गुस्से और दुख से चीख रही थी। तुम क्या करते बेटा? तुम परदेश में अकेली थी। हम नहीं चाहते थे कि तुम वहां इतनी दूर परेशान हो जाओ। तुम्हारा करियर तबाह हो जाता। हमने सुम्बुल और सिकंदर से भी वादा लिया कि शंजा को कुछ नहीं बताना। तुम हमें माफ कर दो बेटी। मैं अभी जा रही हूँ उसके पास। शंजा पागलों की तरह उठी और कमरे से भागी। वो दौड़ती हुई जावियर के घर के दरवाजे पर पहुंची। वो घर जो बिगैको का मरकज था, आज किसी मातम कदे का मंजर पेश कर रहा था। चारों तरफ एक अजीब सी वीरानी छाई हुई थी। शंजा बोझल कदमों से अंदर दाखिल हुई तो लाउंज में सोफे पर सुम्बुल और सिकंदर साहब खामोश बैठे थे। दोनों के चेहरों पर वक्त और हालात की एक ऐसी गिरद जमी थी कि वो अपनी असल उम्र से कहीं ज्यादा ज़ईफ और थके हुए लगने लगे थे। सुम्बुल पुप्पो की नजर जैसे ही दरवाजे पर पड़ी तो बेख्तियार उठ पड़ी। शंजा, तुम कब आई मेरी जान? उनकी आवाज में इतना दर्द और दुख था कि शंजा का दिल कट के रह गया। वो भाग कर अपनी पुप्पो के गले लग गई। वो ये सब कैसे हो गया? किसी ने मुझे खबर तक नहीं दी। मेरी कशफ मुझे छोड़ के और साविर, मैं परदेश में ये खबर बेखबर बैठी रही। शंजा फूट फूट कर रो रही थी। सिकंदर साहब ने भी आगे बढ़कर शंजा के सर पर हाथ रखा और उनकी आंखों से भी खामोशी से आंसू बहने लगे। बेटा, हम हिम्मत हार चुके थे। एक ही दिन में घर की रौनक उजड़ गई। बेटी मिट्टी में मिल गई और इकलौता बेटा जिंदा लाश बन गया। हमें तो बेटी और बहू की मैयत तक देखना नसीब ना हुई। बेटा, सिकंदर फूफा ने टूटे हुए लहजे में कहा। शिजा ने अपने आंसू साफ किए और पप्पू का हाथ मजबूती से थाम लिया। आप रोए मत पप्पू, मैं आ गई हूँ ना। अब आप सब ठीक कर दूंगी मैं। मुझे जावेर के पास जाना है। कहाँ है? सुम्बुल पप्पू ने रोते हुए जावेर के कमरे की तरफ इशारा किया तो शंजा बिना एक पल जाए किए उस तरफ बढ़ गई। आहिस्ता से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो कमरे में खूब अंधेरा था। खिड़कियों के पर्दे सख्ती से गिरे हुए थे। एक अजीब सी उदासी और दवाइयों की बू कमरे की फिजा में रची हुई थी। शंजा ने दोबारा दीवार टटोल कर स्विच बोर्ड ढूंढा और कमरे की सारी लाइट्स ऑन कर दी। रोशनी होते ही गसीला और भारी आवाज उभरी। बंद करो ये लाइट्स। मैंने कितनी बार कहा है मुझे अंधेरा पसंद है। कौन है वहां? ये जावेर की आवाज थी और उसमें पहले जैसी कोई खनक नहीं थी। बस एक गहरी खाई जैसी फैली थी। शंजा की नजर बेड के पास रखी व्हील चेयर पर पड़ी।
जहाँ जावियर बैठा था, बड़ी हुई शेव, बिखरे हुए बाल और आंखों के गिर्द गहरे स्याह हल्के। वो जावियर जो अपनी एक मुस्कुराहट से महफिलें लूट लेता था, आज सर झुकाए बैठा था। शंजा के कदमों में जैसे सकत ही नहीं रही थी। वो रोती हुई उसके करीब गई। जावियर। शंजा के मुंह से निकली ये लड़ती आवाज सुनकर जावियर का जिस्म एक लम्हे के लिए पथराया। उसने आहिस्ता आहिस्ता से गर्दन मोड़कर सामने देखा तो शंजा को खड़े पाया। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो शंजा? 2 साल बाद तुम्हें मेरी याद आ गई? क्या देखने आई हो मेरी ये हालत, मेरी ये माजूरी? जाओ यहाँ से, मुझे किसी की हमदर्दी नहीं चाहिए। जावेद ने अपनी व्हील चेयर को पीछे धकेलते इंतहाई सर्द महरी से कहा, और उसकी आंखों की सुर्खी बता रही थी कि वो अंदर से कितना टूट चुका है। शंजा बेख्तियार आगे बढ़ी और व्हील चेयर के पास घुटनों के बल जमीन पर बैठ गई। ये क्या हालत बना ली तुमने अपनी जावेद? तुम तो इतने कमजोर नहीं थे। तुम तो मेरे वो मजबूत दोस्त थे जो हर मुश्किल को हंसकर मुकाबला करते थे। शंजा ने उसके दोनों हाथ अपने हाथों में ले लिए। जावेद ने अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश की पर शंजा की गिरफ्त मजबूत थी। क्या बचा है मुझ में शंजा? सब कुछ तो खत्म हो गया। मेरी अफशां, मेरी कशफ, सब मुझे छोड़ के और मैं एक अपाहिज बनकर रह गई। यूं भी तो मरने के काबिल नहीं रहा मैं ना। जावेद ने मुंह फेर लिया। उसकी आंखों में एक आंसू टूट के गिरा। चुप करो जावेद, खबरदार जो तुमने ऐसी बात की। तुम्हारी शंजा भी जिंदा है। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। मैं तुम्हें वापस इसी पैरों पर खड़ा करूंगी। शंजा ने इंतहाई मजबूत लहजे में कहा। जावेद ने तलक मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। कोई जादूगर नहीं हो तुम शंजा। बड़े बड़े डॉक्टर जवाब दे चुके हैं, ये डैमेज रिकवर नहीं हो सकता। तो अपना वक्त बर्बाद मत करो और चली जाओ यहाँ से। जावेर की आवाज में कर भी कर था। मैं कहीं नहीं जाऊंगी जावेर, और ना ही मैं तुम्हें इस हाल में छोड़ूंगी। मैंने फैसला कर लिया कि मैं तुम्हारा इलाज करूंगी और उसके लिए मुझे तुम्हारे साथ रहना होगा। हम निकाह करेंगे। शंजा के इस अचानक फैसले पर जावेर को लगा जैसे किसी ने उसके दिमाग पर जर्ब लगाई हो। शौक के आलम में शंजा को देखने लगा। तुम पागल हो गई हो शंजा? दिमाग खराब हो गया क्या तुम्हारा? तुम्हारा तो मुझसे जैसे माजूर इंसान से निकाह करोगी? हाँ, जिसकी अपनी कोई जिंदगी भी नहीं। ऐसा कभी नहीं होगा। जावेर ने गुस्से से चीखते हुए इनकार किया। शंजा अपनी जगह से उठी और जावेर की आंखों में आंखें डालकर बोली, ये निकाह सिर्फ इसी दिन तक रहेगा जावेर, जब तक तुम अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाते। ये मेरा तुमसे वादा है। पर तुम्हें मेरी खातिर और कश्यप की खातिर ये करना होगा। तुम जानते हो ना कश्यप तुम्हें इस हाल में देखकर कितनी तकलीफ में होगी। तुम्हें कश्यप का वास्ता है, मेरी दोस्ती का वास्ता है, तुम्हें ये निकाह करना होगा। शंजा के आंसू जावियर के हाथों पर गिर रहे थे और उसकी आंखों में वो अज़्म था जो किसी भी तूफान का रुख मोड़ सकता था। और उसे मालूम था कि अफशा की जिंदा होने का राज अभी उसके सीने में दफन था, जिसे खोलना जावियर की जिंदगी में एक और तूफान लाने के मुतरादिफ था। जावियर उसके आंसू और कशफ के वास्ते के आगे बेबस हो गया। उसने उसने अपना सर झुका लिया, जिसका मतलब इस रिश्ते के लिए उसकी खामोश रजामंदी थी। जावियर की हाँ के बाद शंजा ने गहरी सांस ली और उसके हाथ दबाकर कमरे से बाहर आ गई। लाउंज में अब सुम्बुल और सिकंदर साहब के साथ बीजान और कामरान साहब भी परेशान बैठे थे, जो शंजा की यूं अचानक घर से भागने पर घबरा कर उसके पीछे ही आ गए थे। शंजा उनके पास आई और सोफे पर हत्थे से टेक लगाकर खड़ी हो गई। बाबा, मैंने जावेर से निकाह का फैसला किया है। शंजा के इस अटल और अचानक फैसले पर सब दंग रह गए। शंजा बेटा, ये तुम क्या कह रही हो? जज्बात में आकर कोई गलत फैसला मत करो। जावेर की हालत तुम देख रही हो ना, अपनी जिंदगी क्यों उसके साथ बांध रही हो? कामरान साहब ने अपनी बेटी की इंतहाई नरमी और फिक्रमंदी से समझाना चाहा। बाबा, मैं जज्बात में नहीं, जावेर के इलाज के लिए एक डॉक्टर के तौर पर मेरा उसके साथ रहना बेहद जरूरी है। आप जानते हैं कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त है वो। मैं ऐसे यूं मरते हुए नहीं देख सकती। शंजा का लहजा इंतहाई पुरसुकून मगर इतना ही था। सुम्बुल पुप्पो ने रोते हुए शिजा का हाथ पकड़ा। मेरी बच्ची, हम अपने फायदे के लिए तुम्हारी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकते। तुम ये फैसला वापस ले लो। पुप्पो, जावेर मेरा भी कुछ लगता है और मैंने फैसला कर लिया है कि आप सबको मेरा साथ देना होगा। शंजा की आंखों में जावेर की के लिए वो सच्ची तड़प और जुनून देखकर वो सब मजीद इनकार न कर सके और हालात की नजाकत को समझते उस रिश्ते के लिए रजामंद हो गए। अगले ही दिन इंतहाई सादगी से घर के लॉन में शंजा और जावेर का निकाह हो गया।
بیجان اور کامران صاحب نے دعاؤں کے ساتھ اپنی بیٹی کو زاویار کے حوالے کیا۔ نکاح کے فوراً بعد شنزا نے ایک بیوی سے زیادہ ایک پروفیشنل ڈاکٹر کی طرح زاویار کی میڈیکل رپورٹس پر کام کرنا شروع کر دیا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سفر آسان نہیں ہوگا، پر اس نے ہار نہ ماننے کی قسم کھا رکھی تھی۔ زاویار، تم کلینکل ٹرائلز اور سرجری کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہم نے لندن کی بیسٹ نیورو سرجن سے بات کر لی ہے، وہ کل پاکستان آ رہے ہیں اور ہم پرسوں سے تمہارا آپریشن کریں گے۔ شنزا نے زاویار کی رپورٹس دیکھتے نارمل انداز میں کہا۔ زاویار جو بیڈ پر خاموش لیٹا تھا، اس نے شنزا کی طرف دیکھا۔ شنزا، تم کیوں اتنی محنت کر رہی ہو مجھ پر؟ تم جانتی ہو کہ میرے ٹھیک ہونے کے چانسز بہت کم ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ تم اپنی زندگی میری اس ویل چیئر کے پیچھے خراب کر دو۔ زاویار کی آواز میں خفگی کی بجائے ایک اداسی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ تم میری جان ہو زاویار، اور میں اپنی جان کو اپنے بستر پر نہیں دیکھ سکتی۔ تمہیں مجھ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، میں تمہاری پیروں پر تمہیں کھڑا کر کے رہوں گی۔ شنزا نے مسکراتے اس کے ماتھے پر آئی لیٹ کو پیچھے کیا، تو زاویار کے دل کی دھڑکن ایک پل کو بے ترتیب ہو گئی۔ اسے اچانک قربت نے اس کے اندر ایک عجیب سی ہلچل مچا دی۔ چند ہی دنوں میں زاویار کی سرجری ہوئی، جو کافی پیچیدہ تھی، پر ڈاکٹر کی محنت اور شزا کی توجہ سے کامیاب رہی۔ اور پھر شروع ہوا فزیو تھراپی کا وہ طویل اور گھٹن مرحلہ، جس نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے بے حد قریب کر دیا۔ شنزا رات دن ایک کر کے اس کی تھراپی کرتی، اس کی ٹانگوں کی مالش کرتی، اسے سہارا دے کر کھڑا کرنے کی کوشش کرتی۔ زاویار، چلو ہمت کرو، تم کھڑے ہو سکتے ہو، بس اپنا وزن مجھ پر ڈال دو۔ شزا اس کے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں پر رکھواتی اور اسے اٹھنے میں مدد دیتی۔ زاویار اپنا پورا ہاتھ شنزا کے نازک کندھوں پر ڈال دیتا، اور جب وہ دونوں قریب ہوتے تو زاویار کو شنزا کی مخصوص اور میٹھی خوشبو اپنے حواسوں پر چھاتی ہوئی محسوس ہوتی، اور اسے ایک دوست کی نظر میں نہیں بلکہ شوہر کی نظر سے دیکھنے لگا تھا۔ اس کا دل شنزا کے لیے دھڑکنے لگا تھا، اور یہ احساس زاویار کے لیے نیا اور دیوانہ کر دینے والا تھا۔ ایک دن تھراپی کے دوران زاویار کا پاؤں پھسلا اور اس سیدھا شنزا کے اوپر گرا۔ دونوں بیڈ پر گرے اور زاویار کا چہرہ شنزا کی گردن میں چھپ گیا۔ شنزا کی سانسیں رک گئی اور دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ زاویار، تم ٹھیک تو ہو نا؟ تمہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ شنزا نے ہکلاتے ہوئے کہا اور اسے پیچھے کرنا چاہا۔ زاویار نے اپنا چہرہ اٹھایا تو اس کی گرم سانسیں شنزا کے ہونٹوں سے ٹکرائی۔ میں ٹھیک ہوں شنزا، اور شاید اب پہلے سے زیادہ ٹھیک ہوں۔ زاویار کی آنکھوں میں ایک ایسی تپش اور گہرائی تھی جس نے شنزا کو سر سے پاؤں تک جلا دیا تھا، پر زاویار نے فی الحال اپنے جذبات پر قابو پایا۔ اسے یہ نہیں بتایا کہ اس کی عشق میں مبتلا ہو چکا ہے، وہ بس مسکرا کر سائڈ پر ہو گیا۔ اس دوران ڈاکٹر سارم بھی پاکستان آ گیا تھا۔ شنزا کے اچانک غائب ہونے پر وہ پریشان تھا، پر شنزا نے اسے ہسپتال ملنے کا کہہ کر ٹال دیا تھا، کیونکہ وہ زاویار کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ زاویار کی مسلسل محنت اور شنزا کی بے پناہ محبت آخر کار رنگ لائی، اور وہ 6 مہینے کی طویل جدوجہد کے بعد وہ دن آ گیا جب زاویار بیساکھیوں کے سہارے نہیں بلکہ اپنے قدموں پر مضبوطی سے کھڑا تھا۔ میں چل رہا ہوں شنزا، میں چل رہا ہوں، دیکھو مجھے سہارے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ زاویار خوشی سے چلایا اور شنزا کو ایک دم اپنی باہوں میں بھر لیا۔ شنزا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو بہ رہے تھے، اور وہ بھی اس کے گلے لگ کر مسکرا دی۔ زاویار، تم بالکل ٹھیک ہو گئے، اللہ کا شکر ہے، اور اب وقت آ گیا کہ میں تمہیں وہ سچ بتاؤں جو میں نے تم سے چھپا کر رکھا تھا، کیونکہ میں تمہیں ٹینشن نہیں تمہاری بڑھانا چاہتی تھی۔ شنزا نے اسے خود سے الگ کیا اور اپنا فون نکال کر وہ تصویریں زاویار کے سامنے رکھ دی جو اس نے لندن کی پارٹی میں بنائی تھی۔ یہ ساشا ہے، زرون بھائی کی بیوی، میری کولیگ سارم کی بھابھی، پر ذرا غور سے تو دیکھو یہ کون ہے۔ زاویار نے تصویروں کو دیکھا تو اس کا رنگ ایک لمحے میں سفید پڑ گیا اور اس کے ماتھے کی رگیں تن گئی۔ یہ شیزا، یہ ساشا نہیں ہے، میری افشا ہے۔ پر یہ زندہ کیسے؟ پولیس نے کہا تھا کہ گاڑی جل گئی اور لاش بھی جل کر خاک ہو گئی، اور اگر یہ زندہ ہے تو لندن میں کیا کر رہی ہے؟ زاویار کی آواز غصے اور بے یقینی سے کانپ رہی تھی۔ شنزا نے سارا واقعہ سنایا کہ کیسے ساشا کی کہانی بالکل افشا جیسی تھی، وہی اکیلے پن کا رونا اور وہی سیکورٹی کی جاب۔ زاویار کے اندر کا وہ پرانا بے حس بے رحم اور نڈر بزنس مین ایک جھٹکے میں جاگ اٹھا۔ اس نے کہا، میری کشف کو مارا اس نے، مجھے پاہش بنا کر پھینک دیا، اور اب وہاں مزے کی زندگی گزار رہی ہے۔ میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا شنزا، میں اسے اس کی اوقات یاد دلاؤں گا۔ زاویار کی آنکھوں میں وحشت اور خون اتر آئے۔
اس نے فوراً لندن سے اپنے خاص دوست آدمیوں کو فون کیا اور اپنی پرانی طاقت کا استعمال کر دیا. میں تمہیں ڈیٹیلز بھیج رہا ہوں. مجھے وہ عورت زندہ چاہیے. اسے کسی بھی طرح اٹھا لو اور میرے پرائیویٹ ویئر ہاؤس میں قید کر دو. کسی کو کانو کان خبر نہیں ہونی چاہیے کہ وہ غائب ہو گئی ہے. زاویر کے سخت احکامات جاری ہو چکے تھے اور شنزا سے اس روپ میں دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی. اگلے دن شنزا سارم سے ملنے ایک مقامی ہوٹل میں گئی تاکہ اسے ساشا کی حقیقت بتا سکے اور زرون بھائی کو الرٹ کر سکے. اور اس سے پہلے وہ کچھ بولتی زاویر وہاں طوفان کی طرح داخل ہوا اور اسے اپنے آدمیوں سے پتہ چل گیا تھا کہ شنزا سارم سے ملنے گئی ہے. اس نے سارم کو شنزا کے ساتھ مسکراتے دیکھا تو اس کی رگوں میں خون کھولنے لگا اور جنونی حسد جاگ اٹھا. وہ اس لمبے ڈاک برتن اس کے ٹیبل پر پہنچا اور شنزا کا بازو سختی سے پکڑ کر اسی کرسی سے کھڑا کیا. یہ کیا بدتمیزی، آپ کون ہے؟ اور شنزا کا ہاتھ کیوں پکڑا ہے؟ چھوڑے سے. سارم فوراً کھڑا ہوا اور غصے سے بولا. زاویر نے ایک زہریلی اور خطرناک مسکراہٹ کے ساتھ سارم کو دیکھا. میں اس کا شوہر ہوں مسٹر زاویر سکندر، اور تم اگر اپنی جان کی سلامتی چاہتے ہو تو میری بیوی سے دور رہنا. آئندہ اس کے آس پاس بھی نظر مت آنا. زاویر کے الفاظ اور اس کی غضبانہ تیور دیکھ کر شنزا کے کیوٹ سے ایکسپریشن ابھرے. وہ ڈر کر زاویر کے پیچھے چھپنے لگی. سارم زاویر کی وحشت اور شنزا کا اس کے پیچھے چھپنا دیکھ کر چپ چاپ پیچھے ہٹ گئے. اسے سمجھ آ گئی تھی کہ شنزا کا شوہر جنونی حد تک پوزیسو ہے. زاویر شنزا کو وہاں سے لے کر گاڑی تک آیا اور اسے اندر بٹھا کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. پر یہ کیا طریقہ ہے؟ ساری میرا دوست ہے، تم ایسے کیسے ریئیکٹ کر سکتے ہو؟ سب لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے. شنزا نے غصے سے اپنا بازو سہلاتے ہوئے کہا. مجھے اچھا نہیں لگا تمہارا یوں بنا بتائے اس سے ملنا. زاویر نے غرا کر کہا اور گاڑی کی سپیڈ خطرناک حد تک بڑھا دی. گھر پہنچ کر زاویر کمرے میں غصے سے چکر کاٹ رہا تھا جب شمسا نے دراز سے ایک فائل نکالی اور زاویر کے سامنے کر دی. یہ کیا ہے؟ زاویر نے ماتھے پر بل ڈالے شمسا کو دیکھا. ڈائیورس پیپر. ہمارے بیچ طے ہوا تھا کہ جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے ہمارے راستے الگ ہو جائیں گے. اب آپ اپنے پیروں پر کھڑے ہیں تو ان پیپر پر سائن کر دیں. شنزا نے اپنی آواز کو بمشکل مضبوط بناتے ہوئے کہا، حالانکہ اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا. مسز شنزا زاویر. زاویر کی آواز میں ایک ایسی گرج اور وحشت تھی کہ شنزا سہم کر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی. وہ ایک دم آگے بڑھا اور اسے اپنی باہوں میں بڑھتا دیوار کے ساتھ پن کر گیا. تمہارا ہر راستہ میری طرف آتا ہے، اس لیے کچھ خوش فہمی مت پالنا. میں تمہیں چھوڑ دوں گا. میری بیوی ہوں. زاویر کی گرم سانسیں شنزا کے چہرے کو چھو رہی تھی اور اس کی گرفت پھولادی تھی. زاویر پلیز مجھے چھوڑو. آپ کو مجھ سے محبت نہیں ہے تو یہ رشتہ ایک بوجھ ہے. شنزا نے دھڑکتے دل کے ساتھ اسے پیچھے دھکیلنا چاہا. بولے مت. آپ کی پہلی بیوی کسی اور کی باہوں میں جھوم رہی ہے. ابھی آپ نے وہ بدلہ بھی لینا ہے. مجھ پر اپنا غصہ مت نکالیں. شنزا نے طنز کرتے اپنا چہرہ موڑ لیا. پہلے اس بیوی سے اپنا حق تو لے لوں، بدلے میں بعد میں ہوتے رہیں گے نا. زاویر کی آنکھوں میں ایک وحشیانہ اور جنونی عشق ناچ رہا تھا جس نے شنزا کو خوفزدہ کرنا چاہا، مگر وہ اس کے لبوں پر شدت سے جھکتا اس کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر گیا. شنزا نے مزاحمت کرنا چاہی، پھر زاویر کی دیوانگی اور طاقت کے آگے وہ موم کی طرح پگھلنے لگی. زاویر نے اسے اپنی مضبوط باہوں میں اٹھایا اور بیڈ پر لٹایا. اس پیپر کو ایک جھٹکے سے پھاڑ کر ہوا میں اچھال دیا اور خود ہی شنزا کے اوپر جھک گیا. شنزا کا دل سینے کے پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو بیتاب تھا. اس نے شرم و حیا سے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لی. اس کے بدن میں ایک عجیب سی سنسناہٹ دوڑ رہی تھی. تم صرف میری ہو، جسم سے بھی، روح سے بھی. تم پر صرف میرا حق ہے. زاویر نے انتہائی جذباتیت اور مدہوشی سے سرگوشی کی اور اس کے ہونٹوں کو ایک بار پھر اپنے ہونٹوں کی قید میں لے لیا. یہ بوسہ پچھلے بوسے سے کہیں زیادہ گہرا اور طلبگار تھا. اس کے گرم ہونٹ شزا کے لبوں سے ہوتے اس کی سراہی دار گردن پر رکے اور وہاں محبت کے گہرے نشان چھوڑنے لگے. شنزا کے منہ سے ایک مدم سی سسکی نکلی اور اس کے ہاتھ بھیگتے اور زاویر کے بالوں میں الجھ گئے. زاویر کے لمس میں ایک ایسی بےتابی اور آگ تھی جو شنزا کی روح تک میں اتر رہی تھی. اس نے شنزا کے وجود پر موجود ہر رکاوٹ کو دور کر دیا. زاویر نے اسے اس رات شنزا کی ہر ہچکچاہٹ پر، ہر انکار کو اپنے عشق کی آگ میں جلا کر راکھ کر دیا. وہ اس کے وجود کے ہر حصے پر اپنی محبت اور ملکیت کی مہر لگا رہا تھا. وہ جو ساری عمر اس کی محبت کو ترسی تھی
آج اس کے عشق کے گہرے سمندر میں پوری طرح ڈوب چکی تھی۔ اس نے خود کو زاویار کے حوالے کر دیا اور زاویار نے اپنا حق بے پناہ محبت سے وصول کر لیا تھا۔ وہ رات ان دونوں کے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز تھی، جس میں فاصلے ہمیشہ کے لمٹ گئے تھے اور صرف عشق کی حکمرانی تھی۔ اگلی صبح کمرے میں دھوپ کی کرنیں پھیلی ہوئی تھی، ایک پرسکون خاموشی تھی۔ شنزا زاویار کے مضبوط سینے پر سر رکھے گہری نیند سو رہی تھی جب زاویار نے اس کے بکھرے بالوں پر انگلیاں پھیرتے اس کے ماتھے پر پیار سے بوسہ دیا۔ شنزا نے کسمسا کر آنکھیں کھولی تو زاویار کو اپنے اوپر جھکا ہوا اور مسکراتا ہوا پایا۔ صبح بخیر مسز زاویار، رات کو تو تم نے بہت شیر بن رہی تھی، آپ کیوں نظریں چرا رہی ہو؟ زاویار نے شرارتی اور خمار اردو لہجے میں چھیڑا تو شنزا کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ اسے رات کی ساری جنونیت یاد آ گئی۔ اس نے جلدی سے لحاف میں منہ چھپا لیا۔ زاویار بلند آواز میں ہنس پڑا اور اس کے مزید قریب ہو گیا۔ تم سے اپنا حق لے لیا ہے میری جان، اب پہلے والی کو مزہ چکھانے کا وقت آ گیا ہے۔ اٹھو، ہمیں لندن جانا ہے، میری اس سے ملاقات کا وقت طے ہو چکا ہے۔ زاویار کی آواز اب یکدم سنجیدہ اور انتہائی خطرناک ہو چکی تھی، جس میں صرف انتقام کی آگ تھی۔ چند گھنٹوں بعد وہ دونوں لندن کی ایک سنسان اور ویران علاقے میں زاویار کے پرائیویٹ ویئر ہاؤس میں موجود تھے، جہاں افشا ایک کرسی پر بندھی ہوئی تھی۔ اس کے بال بکھرے تھے اور چہرے پر وحشت تھی۔ زاویار کو اپنے سامنے صحیح سلامت کھڑا دیکھ اس کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیل گئی۔ زاویار، تم تو وہیل چیئر پر تھے نا؟ ٹھیک کیسے ہو گئے؟ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ پلیز مجھے چھوڑ دو، میں نے کچھ نہیں کیا۔ افشا روتے ہوئے منتیں کرنے لگی۔ زاویار نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا، جس کے اس کے ہونٹ سے خون بہنے لگا۔ تم نے میری بہن کو مارا، تم نے مجھ سے میری زندگی چھین لی، تم نے مجھے معذور کر دیا اور تم کہہ رہی ہو تم نے کچھ نہیں کیا؟ تم کون ہو افشا؟ سچ بتاؤ، اور نہیں یہاں یہی جان سے مار دوں گا اور کسی کو تمہاری لاش بھی نہیں ملے گی۔ زاویار نے اپنی جیب سے پستول نکال کر سیدھا اس کے ماتھے پر رکھ دیا۔ میں بتاتی ہوں زاویار، پلیز پلیز مجھے مت مارنا۔ میرا اور میری ماں کا کام یہی ہے، امیر لڑکوں کو پھانسنا اور پھر ان کی ہمدردی حاصل کر کے ان سے شادی کرنا۔ ماں کے نام پر زاویار چونک گیا۔ افشا روتے ہوئے خوف کے مارے سب کچھ اگلنے لگی۔ شادی کے بعد میں ان کے ساتھ کوئی حادثہ کرواتی ہوں اور ان کی دولت لوٹ کر کسی نئے شکار کی تلاش میں نکل جاتی ہوں۔ میں نے تمہاری گاڑی کے بریکس فیل کروائے اور وہ لاش جو گاڑی میں جڑی تھی وہ میری نہیں تھی بلکہ ایک لاوارث لڑکی کی تھی۔ رپورٹ جھوٹی بنائی گئی تھی۔ افشا کے اس بھیانک سچ نے زاویار اور شنزا کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ کشف، میری بہن کو تم نے مار دیا ڈائن، میں تمہیں کتے کی موت ماروں گا۔ زاویار غصے سے پاگل ہو کر چیخا اور پستول کا گوڑا چڑھا دیا۔ نہیں زاویار، تو کشف زندہ ہے، وہ مری نہیں ہے، وہ میری قید میں ہے۔ افشا نے موت کے خوف سے چیختے ہوئے کہا، میں نے اسے اس لیے زندہ رکھا تھا تاکہ اگر تم بچ گئے تو وقت آنے پر اسے بلیک میل کر کے تم سے مزید پیسے لے سکوں گی۔ وہ پاکستان میں ہی ہے اور میری ماں کے گھر میں تہہ خانے میں قید ہے۔ میں ایڈریس دیتی ہوں، پلیز مجھے مت مارنا۔ افشا کے اس انکشاف پر زاویار اور شنزا دونوں کی آنکھیں حیرت اور خوشی اور بے یقینی سے بھر گئی۔ زاویار نے شنزا کے کہنے پر ایک لمحہ ضائع کے بغیر فوراً پاکستان میں سارے اور اپنے ماموں کامران کو اس تہہ خانے کا ایڈریس بھیجا اور انہیں پولیس لے کر جلد از جلد وہاں پہنچنے کا کہا۔ ادھر زاویار نے لندن پولیس کو بلا کر افشا اور اس کے گناہوں جرائم کے ثبوت ان کے حوالے کیے اور ساشا کا روپ ڈالنے والی اس مجرمہ کو ہتھ گڑیاں لگوا کر فوراً شنزا کے ساتھ پاکستان کی اگلی فلائٹ پکڑ لی۔ دوسری طرف پاکستان میں سالم اور کامران صاحب پولیس کی باری نفری کے ساتھ افشا کی ماں کے گھر پہنچ گئے تھے۔ پولیس نے گھر کا گھیراؤ کر کے افشا کی ماں کو گرفتار کر لیا اور جب تہہ خانے کا زنگ آلود دروازہ توڑا گیا تو اندر کشف انتہائی بری اور کمزور حالت میں کونے میں پڑی تھی۔ سالم سب سے پہلے بھاگ کر اس کے پاس پہنچا۔ اس کی حالت دیکھ کر اس کا دل عجیب سی بے چینی سے دھڑک اٹھا۔ کشف کے مرجائے مگر معصوم چہرے نے پہلی ہی نظر میں سالم کے دل پر گہرا اثر کیا تھا اور وہ خود کو اس لڑکی کی طرف کھینچتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ کامران صاحب نے روتے اپنی بانجی کو گلے لگا فوراً ہسپتال منتقل کیا۔ طویل سفر کے بعد زاویار اور شنزا ہسپتال پہنچے تو زاویار اپنی بہن کو زندہ سلامت دیکھ کر اس کے گلے لگ کر بچوں کی طرح رو پڑا۔ ایک طویل عرصہ بعد زاویار کے دل کو اصلی اور سچا سکون ملا۔ اس کی آنکھوں میں شکرانے کے آنسو بہ رہے تھے۔ شنزا نے بھی آگے بڑھ کر کشف کو اپنے سینے سے لگا لیا اور ہچکیاں لے کر رونے لگی۔ کشف، میری جان، ہم آ گئے ہیں تمہیں لینے۔ سالم جو وہیں کھڑا تھا کشف کو ہوش میں آتے دیکھ اس کی مسکراہٹ کو دیکھ کر
अपना दिल हार चुका था। उसने जावेर के पास आकर कहा, मुझे खुशी है कि आपकी बहन मिल गई और डॉक्टर शंजा को उनकी सच्ची मोहब्बत। जावेर ने सारिम के गले लगकर शुक्रिया अदा किया। शंजा ने गहरी सांस ली और जावेर से थोड़ा दूर जाने लगी कि जावेर ने एकदम उसका हाथ पकड़ा और अपने गले से लगा लिया। शंजा के होंठों से हल्की सी चीख निकली, तुम कहाँ जा रही हो? मुझे क्यों नहीं बताया कि तुमने मुझसे मोहब्बत है तुम्हें? शंजा, तुम मुझसे दूर नहीं जा सकती। तुमने जो कुछ मेरे लिए किया उसका शुक्रिया मैं सारी जिंदगी नहीं अदा कर सकता। मेरी बहन मुझे मिल गई और मुझे मेरी जिंदगी की सच्ची मोहब्बत मिल गई। तुम मेरा गरूर हो शंजा। मोहब्बत में वो उतर पाना तुम्हें माफी चाहता हूँ। शंजा ने उसके बालों में चेहरा छुपाते हुए बेपनाह अकीदत से कहा और शंजा मुस्कुराकर खुशी के आंसुओं के साथ उसकी बाहों में सिमट गई। कुछ दिनों बाद घर में एक जबरदस्त जश्न का समा था। बेजान और कामरान साहब की खुशी जीतनी थी। कश्यप अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी और शंजा के साथ उसकी वही पुरानी प्यारी सी बॉन्डिंग दोबारा से कायम हो गई थी। शंजा भाभी, आपने वाकई जावेर भाई पर जादू कर दिया है। भाई नहीं तो आपके बिना एक पल नहीं रह सकते। हर वक्त शंजा शंजा करते रहते हैं। कश्यप ने शंजा को छेड़ते हुए कहा तो शंजा मुस्कुरा शर्म से मुस्कुरा दी। उसी वक्त जावेर कमरे में आया और उसने दोनों को के सामने दो इंतहाई खूबसूरत और कीमती हीरे के ब्रेसलेट रख दिए। मेरी जिंदगी के दो सबसे अहम और खूबसूरत औरतों के लिए। जावेर ने ब्रेसलेट अपनी बहन कश्यप को पहनाया और दूसरा शंजा की कलाई में बांध दिया। कश्यप उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत खुश थी। वो मुस्कुराती उन दोनों को अकेला छोड़कर कमरे से बाहर निकल गई। कमरे में अब सिर्फ जावेर और शंजा थे। जावेर ने आगे बढ़कर दरवाजा लॉक किया और शंजा के बिल्कुल करीब आ गया। तुम जानती हो शंजा, तुमने मुझे वो इश्क सिखाया जो इंसान को जुनूनी बना देता है। मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। जावेर ने इंतहाई रोमांटिक और दीवानावार अंदाज में अपने प्यार का खुलकर इजहार किया और शंजा की कमर में हाथ डालकर उसे अपने सीने से लगा लिया। शंजा खुशी से शर्माते उसके बाहों में सिमट गई। जावेर ने उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में लिया और उसके लबों पर अपने होंठ रख दिए। वो एक लंबा और शिद्दत से भरपूर बूसा था जिसमें जावेर अपनी सारी मोहब्बत सारा जुनून अंडेल रहा था और शंजा उसकी बाहों में पूरी तरह से पिघल रही थी। उनके दिलों की धड़कन एक हो चुकी थी और अंदाजे मोहब्बत अपने अरूज पर था। अगले महीने जावेर और शंजा ने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए उम्रे की सावत के जाने का फैसला किया। उनके साथ सिर्फ कश्यप नहीं बल्कि सारिम भी था, क्योंकि इन पिछले चंद दिनों में सारिम ने कश्यप की इतनी देखभाल की थी कि दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ चुके थे। और सारिम ने कामरान साहब से कश्यप का हाथ मांग लिया था, जिसे सबने खुशी खुशी कबूल कर लिया था। फ्लाइट में कश्यप अपनी सीट पर बैठी मुस्कुरा रही थी जब सारिम उसके बिल्कुल साथ वाली सीट पर आकर बैठा और उसका हाथ अपने हाथ में लिया। कैसी हो मेरी होने वाली बेगम? सारिम ने मोहब्बत भरे और शौक लहजे में आंख मारते हुए कहा तो कश्यप शर्मा कर सुरख हो गई और अपना हाथ छुड़ाने लगी। अभी मैं आपकी बेगम बनी नहीं हूँ डॉक्टर सारिम, इसलिए थोड़ा फासले पर रही। कश्यप ने मसनूई खपगी से माथे पर बल डाले हुए कहा और उसके लबों पर मुस्कुराहट खेल रही थी। सारिम ने हंसकर उसका हाथ मजीद मजबूती से थाम लिया और बोला, फासले तो अब मिट चुके हैं मोहतरमा, अब तो सारी जिंदगी इस दिनों की डॉक्टर को बर्दाश्त करना पड़ेगा आपको। उनकी इस खूबसूरत और मीठी नोक-झोंक में एक नए और प्यारे से कपल का आगाज हो चुका था और थोड़े फासले पर जावेर और शंजा एक दूसरे का हाथ थामे मुस्कुराते अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा थे, जहाँ सिर्फ मोहब्बत ही मोहब्बत थी और उनका अंदाजे मोहब्बत हमेशा के लिए अमर हो गया था।